हेलो। हेलो। जी। हाँ जनाब, फोन उठा रहे हैं आप तो। 5:40 पे कहा था ना, तो 5:40 पे फ़ोन उठाया है, बोलिए। अच्छा, मैंने कहा था 1 मिनट पहले आ जाएगा। नहीं, आपने 1 मिनट पहले नहीं कहा, उससे पहले भी आ जाएगा ऐसा कहा था। हाँ, उससे पहले भी था, तो उससे पहले आया तो उठाया कि नहीं? तो बताइए ना, अभी उठाया 5:40 पे, जब आपका वक्त आया है तो उठाए है ना। अच्छा अच्छा, चलो फिर 2 मिनट रुको, अभी रुको। फोन इस काटना पर मत। इस पर भी 2 मिनट रुकना है। हाँ, काटना मत फोन। काटे तो आप थे। ठीक ठीक, काटना मत, बस खामोश हो 2 मिनट। भाई और कितना वक्त लोगे? जी जनाब, भाग गए क्या? अभी हम तो यहीं पर हैं, लेकिन आप शायद भागे हुए थे। बताइए अब ठीक है, हम कह रहे आवाज नहीं आ रही है। बताइए बताइए, शुरू करें? हाँ, शुरू करते हैं। चलिए, देखिए, मैंने पहले ही जो आपको सवाल किया था, वो सवाल ये था। जी। सुन लीजिए। नहीं, मेरी बात पहले सुने ना, क्योंकि मैंने पेश किया है ना सवाल आपके ऊपर। जवाब लेना है। मैंने सवाल कायम किया है। तो ये है मुनाजरा कि करना है या खाली सवाल का जवाब देना है? फतावा रिजविया है, जिल्द नंबर 15 है। जिल्द नंबर 15 के अंदर जो है, अहमद रज़ा ख़ान फाजिल बरेलवी ने लिखा है कि वहाबी ऐसे को खुदा कहता है जिसका इल्म हासिल किए से हासिल होता है, उसका इल्म उसके इख्तियार में है, चाहे तो जाहिल रहे। ऐसे को जिसका बहकना, भूलना, सुनना, ऊँघना, गाफिल रहना, जालिम होना, हत्ता के मर जाना सब कुछ मुमकिन है। खाना पीना, पेशाब करना, पखाना करना, नाचना, थिरकना, नट की तरह खुराक खेलना, औरतों से जिमा करना, लिबादत जैसी खबीस बेहयाई मुर्तकिब होना, हत्ता के मुखन्नस की तरह खुद जो है, आगे लिखा है, खुद मफहूल बनना। कोई खबासत, कोई फजीयत उसके शान के खिलाफ नहीं। वो खाने का मुंह और वो भरने का पेट। माअज़ल्ला सुम्मा माअज़ल्ला, नकल कुफ्र कुफ्र नबाशत। ये आपके आला हज़रत ने ये जो फतावा रिजविया के अंदर जो गुस्ताखी की है अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की शान में, इस पर आपको क्या कहना है? जी। मैं आपसे पूछ रहा हूँ कि आपको मुनाजरा करना है या खाली सवाल का जवाब लेना है? ये सवाल का जवाब लेना, क्योंकि मैंने आपको 2 उसूलें बताई हैं आप ही के घर से। एक मैंने बताया है फतावा मजहरिया से, जिसके अंदर लिखा है इसलिए अरे किसी पूरी की बात सुन लो, दिहानत शुरू करने करेंगे का फिर एक बताएंगे। ही तरीक़ा है और बड़ा खूबसूरत है, और अपने को उसका खैरखा और गमखार जाहिर करते हुए और दूसरे शख्स पर तोहमत लगाते हुए यूं कहता है कि फ़लाँ शख्स आपको ऐसी ऐसी फहाश गालियां देता है। इस तरीक़े से वो गालियां देकर अपना दिल भी ठंडा कर लेता है और ज़ाहिर में उसका खैरखा भी बना रहता है। आपके मजहरी साहब ये कह रहे हैं कि आपके जो आला हज़रत हैं, उन्होंने ये वहाबियों की तरफ मंसूब कर कर जो कि उसूल बयान कर दिया कि अगर कोई शख्स किसी को गालियां देना हो, अगर वो जो है उसके सामने जाकर जो है गालियां नहीं दे सकता, तो वो ऐसा कह सकता है कि फ़लाँ शख्स ने आपको ऐसी ऐसी गालियां दी है। तो वो उस शख्स का दिल भी ठंडा हो जाता है और वो उसका ज़ाहिर में खैरखा भी बना रहता है। यानी आपके आला हज़रत के इस उसूल के एतबार से वहाबियों की तरफ मंसूब करते हुए ये कहा कि अल्लाह तबारक व तआला को इन्होंने ऐसी ऐसी बातें कही। तो ये आपके उसूल के एतबार से आपके आला हज़रत ने गालियां दी हैं या नहीं दी हैं? हो गई बोलिए बोलिए, दी हैं या आपकी नहीं? बात हो गई आपकी। दी हैं या नहीं दी हैं? अरे मैं क्या पूछ रहा हूँ, बात हो गई मुकम्मल। हाँ हाँ, बताइए, दी हैं या नहीं दी अब हैं? खामोश रहना, मैं बोल रहा हूँ, जो आप बोल रहे थे तो मैं खामोश था, ठीक है? नहीं, फजूल बातें करेंगे तो नहीं रहूँ मैं, खामोश नहीं रहूँ, क्योंकि आपको ये जवाब खामोश नहीं देना है कि रहेंगे यहाँ आप। से आपके आला हज़रत कुफ्र के दलदल हाँ, में जवाब नहीं फंसे हैं देंगे या हम नहीं आपको, दिए हैं। खामोश लीजिए आप हाँ, बस। चलिए चलिए। आप अपनी जुबान को जो ना खामोश कर लीजिए। सबसे बड़ी बात यह है कि आप जिस इबारत पर गुफ्तगू करना चाहते हैं, फतावा रज़विया शरीफ की जिल्द नंबर 15 सफ़ा नंबर 547, नहीं, ठीक है ना? 547 नहीं है। कितना है? 547 नहीं, जो मेरे पास है उसका सफ़ा हाँ, नंबर है एडिशन चेंज होता है तो इस वजह 745। से जो है ना नंबर भी चेंज हो जाता है, ठीक है? जी। एडिशन वगैरह से जो है ना नंबर हाँ, चेंज हो वो जाता चलता है। है, वो चलता है। हाँ, चलिए। तो जो मेरे पास है उस पे 547 है। अब बात दूसरी है, ये है कि जी। आप जवाब देंगे, बिल्कुल जवाब देंगे, ठीक है ना? हाँ। जिस पर आप एतराज कर रहे हैं वो आप तो हमें पहले हवाला भेजिए, फिर उसको पूरा पढ़कर सुनाइए और उस पर हुक्म लगाइए, ठीक है ना? मेरा व्हाट्सएप चालू है, भेजिए। जी, चलिए, हवाला भी ले लें।
मेरे व्हाट्सअप नंबर पर हाई भेजिए। यही जिस पर बात हो रही है इसी हाँ पर हाँ भेजिए। हाँ, इसी पर भेजिए। हाँ भेजिए। हाँ, हाई भेजिए ना, मुझे लिख कर भेजिए, ताकि मैं हाँ हवाला आपको आसानी से भेज सकूँ सारे। ऐसे ही भेजिए, ऐसे ही। जी? नंबर से नहीं आता आपको? नहीं, नंबर मैं आपका क्यों सेव करूँ? मैं आपका नहीं नंबर, करता। आप लोगों के नंबर सेव नहीं करता। अच्छा, मेरा पिछला नंबर तो सेव था तुम्हारे मोबाइल में। ना ना भाई, कहाँ से सेव था? नहीं सेव था? नहीं था। पक्का? पक्का। मैं अगर यहाँ पर लिख दूं कि भाई जो मैंने तुम्हें जो वीडियोस भेजी हैं और जहाँ मैंने तुम्हें नाम मैं देकर तो तुम्हें आपको मुखातब किया मैं है, तो अगर यहाँ आपको पर प्रूफ सर्च दे में सकता हूँ कि फरहाद आपने लिख दूं। मेरा नंबर सेव किया हुआ था। जी? मैं आपको प्रूफ दे सकता हूँ कि आपने मेरा नंबर सेव किया हुआ था। हाँ चलिए भेजिए, हवाला दीजिए। पहले आप मुझे हवाला दीजिए, भागी मत। अरे भाई हवाला तो भेज रहा हूँ, अभी आपने दावा हाँ, किया तो है ना। जिस पर बात करनी है वो भेजिए, जो मौजूद बहस है उसको हवाला तो भेजिए फिर जल्दी ये फटाफट। बहस को तूल देने की क्या जरूरत थी आपको? अब जल्दी भेजिए फटाफट, वो भी यानी दे देंगे, आप टेंशन यही मत लो। करते रहेंगे कि भाई बस बहस को तूल अरे देंगे और जल्दी उसके भेजो बाद राह यार, फरार फालतू इख्तियार फोन करके तुम भाग लोग मेरा जाएंगे। खराब करते हो फालतू में। हाँ, तुम लोग यही फोन लगा करके मेरा कीमती वक्त बर्बाद करते हो। कीमती वक्त अल्लाह। जल्दी भेजो फटाफट, टाइम खराब मत करो। कीमती वक्त। जल्दी जल्दी। हाँ रुक जाओ। जी जनाब भेज दिया, देखिए मुझे आपके नंबर पर हवाला। जी जनाब भेज दिया है मैंने हवाला। हेलो हेलो। जी भेज दिया वाला। हाँ, फटा हुआ रिजविया जिल्द नंबर 15, सफ़ा नंबर जो मेरे पास है 545। देखिए। अच्छा, ये मुकम्मल जो है ना, मुकम्मल सवाल नहीं है, मुकम्मल सवाल भेजिए। क्या मुकम्मल सवाल? ये मुकम्मल सवाल नहीं है, मतलब जो बहस हो रही है ना, इसका जो लिखा है यहाँ से नहीं, मैं जो बावजूद इबारत पढ़ रहा उसका हूँ वो इसी में है। इसी में है, जी, लेकिन ये उसको मुकम्मल पढ़िए, मुकम्मल। मुकम्मल ही तो और पढ़ा हूँ। मुकम्मल भेजिए। ऐसे को खुदा कहता है अरे जिसका जहाँ इल्म आपने हासिल भेज दिया किए से वहां पर मुकम्मल हासिल नहीं है, होता जहाँ है। आप शुरू हो गए। भाई तुम्हारी किताब देखो, जो मैंने आपने पूरा भेजा सफ़ा वो भेजा है। मुकम्मल नहीं है, पूरा अगला पूरा सफा भी सफ़ा। सेंड कीजिए। क्या क्या अगला सफ़ा भेजना है? हाँ, इससे अगला वो जो वहाँ पे खत्म है ना, कि उसकी शान, वो उससे आगे भी भेजिए। अच्छा, उससे आगे भी भेजना है। और पढ़ना वाह भी है भाई, उससे आगे। ये फरहद रजवी साहब हैं, इनको अपने घर के उसूल नहीं पता। मैं कौन सा ये पागल देखिए, हूँ, मैंने ये आपको बकवास आपके मत घर करो, का इसको हवाला दिया पढ़ो। है। ये किताब है तौज़ीहुल ये बयान बताओ कि मैंने एक मोबाइल पे ली निकाला है, इसको ख़ज़ाइनिल बताओ, इसमें इरफान। है नहीं। इसके सफ़ा नंबर 18 पर लिखा हुआ है कि क्या लिखा हुआ है, ये एक बार मैं आपको हवाला भेज दूं। अक्सर कायदा ये है कि अगर किसी का रद्द करना हो, क्या लिखा है कि ये कायदा है कि किसी का रद्द करना हो तो सिर्फ उतनी ही इबारत पर इत्तफाक किया जाता है जो रद्द के लिए काफ़ी हो। यानी ये अपने घर के उसूलों से वाकिफ़ नहीं है। ये मैंने आपको हवाला भेज दिया, देख लीजिए। अरे भाई, आपके आपके घर में उसूल है, आपके आपके यहाँ ये उसूल है पर तौज़ीहुल गुफ्तगू बयान करनी है, वो लिल हवाला ख़ज़ाइनिल मुकम्मल इरफान। कर इसमें सकते हैं, लिखा बिल्कुल। हुआ है कि भाई रद्द करने के लिए जितनी इबारत हो। देखिए क्या लिखा, अक्सर कायदा ये है कि अगर किसी का मतलब रद्द तुम्हारे करना पास हो तो फतावा उस रजविया सिर्फ नहीं उतनी है, ही मैं इबारत पे पर लिख दिया इत्तफाक किया फटाफट। जाता है जो रद्द के लिए अरे काफ़ी हो। तो मैं आप बोल रहा अपने हूँ, कायदे से वाकिफ़ नहीं हैं, आप अपने कायदे से भाग रहे हैं। और इम्तियाज़ अहले सुन्नत में लिखा हुआ है जो मसलके आला हज़रत की मुखालफत करेगा उसका ख़ात्मा ईमान पर नहीं होगा। यानी ये अपने घर के कायदे से वाकिफ़ नहीं है। यानी इनके घर के कायदे में लिखा है जितना रद्द करना होता है उतनी ही इबारत पेश की जाती है, तो मैंने उनको वही इबारत पेश कर दी। बताओ, बात करनी है, जवाब लेना है। भाई आपके उसूल के एतबार से मैंने भेज दिया कि जितनी इबारत का रद्द करना होता है उतनी ही इबारत पेश की जा सकती है। इसके अलावा बहस को तूल नहीं दिया जा सकता। नहीं होगी, और उतना ही रट्ठा मार के आगे तुमको इतना ही पढ़ना पड़ेगा, आगे का पढ़ पाऊंगा नहीं। ये देखिए, ये कह रहा है उतना ही पढ़ना पड़ेगा। भाई तू तेरे घर के उसूल से ना वाकिफ है। तेरा अल्लामा, क्या नाम है इसका, अल्लामा गुलाम रसूल सईदी लिखता है कि अक्सर कायदा ये है कि अगर किसी का रद्द करना हो तो सिर्फ उतनी ही इबारत पर इत्तफाक किया जाता है जो रद्द के लिए काफ़ी हो। यानी ये अपने घर के कायदे से वाकिफ़ नहीं है। मैंने जितनी इबारत इसको पेश करनी थी पूरा सफ़हा मैंने भेज दिया कि मैंने जो इबारत पढ़ी है कि ऐसे को खुदा कहता है जिसका इल्म हासिल किए से हासिल होता है, उसका इल्म उसके इख्तियार में है, चाहे तो जाहिल रहे। ऐसे को जिसका बहकना, भूलना, सुनना, ऊँघना, गाफिल रहना, जालिम होना, हत्ता के मर जाना सब कुछ मुमकिन है। खाना पीना, पेशाब करना, पखाना करना, नच की तरह खुरा कहना,
عورتوں سے جمع کرنا، لبادت جیسی خبیث بے حیائی مرتکب ہونا، حتیٰ کہ مخنث کی طرح اللہ اکبر ایسی گالیاں دی اس کے اعلیٰ حضرت نے۔ اور میں نے اس کے جو ہے فتاوی مظہریہ سے بھی یہ اصول بتا دیا کہ اس کے مظہری نے لکھا ہے کہ کوئی شخص اگر کسی کو گالیاں دینا ہو تو خود وہ جو ہے اس کو گالی دے دے اور کہے کہ فلاں شخص نے آپ کو ایسی ایسی گالیاں دی ہیں، تو وہ اپنا دل بھی ٹھنڈا کر لیتا ہے اور اس ظاہر میں اس کا خیر خواہ بھی بنا رہتا ہے۔ یعنی اعلیٰ حضرت نے اس کے اللہ رب العزت کو گالیاں دے کر اپنا دل ٹھنڈا کر لیا اور اس کی عوام کے نزدیک وہ جو ہے ان کا خیر خواہ بھی بن کر بیٹھا ہوا ہے، یہ اس کے اصول کے اعتبار سے۔ اور کہہ رہا ہے کہ یہاں پر وہابیوں کے جھوٹے خدا، اور اس کے تبیان القرآن کے صفحہ نمبر 495 میں لکھا ہے غلام رسول سعیدی کہ اللہ تعالیٰ کی شان میں توہین آمیز کلام کفر ہے، اور پھر کہتا ہے کہ اس سے معلوم ہوا اللہ تعالیٰ کی شان کے خلاف کوئی ہتک آمیز جملہ بطریق الزام کہا جائے یا بطریق عقیدہ ہر طرح اللہ تعالیٰ کی ناراضگی کا موجب ہے اور کفر ہے، اور اس کا قائل موجب قتل ہے۔ یعنی اگرچہ کہ یہ بھی ہو کہ الزامی طور پر بھی اللہ کی طرف یہ جو ہے گالیاں منسوب کرے تو وہ کفر ہے اور اس کا قتل کرنا واجب ہے۔ تو غلام رسول کی سنت پر یہ جو اس نے بیان کیا، اس نے جو فتویٰ دیا ہے، تو کیا فرحت رضوی تو نے اپنے اعلیٰ حضرت کو قتل کیا؟ کیونکہ یہ کہہ رہا ہے واجب القتل ہے، تو اعلیٰ حضرت کو قتل کیا تم نے؟ چل عبارت پوری بھیج جلدی فٹافٹ۔ یہ دیکھیے میں نے اس کو عبارت بھی بھیج دی، فتاوی رضویہ، پھٹا ہوا رضویہ کی، وہی پھٹے ہوئے رضویہ کے صفحے کے ساتھ، یعنی اس کے 545 کے اندر لکھا ہے وہابیوں کے جھوٹے خدا، جس میں عبارت لکھی ہوئی ہے، تو اس میں یہ کہتا ہے کہ ایسے کو خدا کہتا ہے۔ میں نے اس کو عبارت بھیج دی، اور اس کے توہین البیان میں یہی غلام رسول سعیدی کہتا ہے کہ یعنی یہ کہتا ہے کہ اکثر قاعدہ یہ ہے کہ اگر کسی کا رد کرنا ہو تو صرف اتنی عبارت پر اتفاق کیا جاتا ہے جو رد کے لیے کافی ہو۔ یعنی یہ غلام رسول سعیدی کے قاعدے کے خلاف جا رہا ہے، یہ اپنا قاعدہ اس کو معلوم نہیں ہے، یہ اپنے اصول اس کو معلوم نہیں ہے، اور یہ چلا ہے مناظرہ کرنے کے لیے۔ مناظرے میں کتنی بار میرے پاس آ کر جو ہے منہ کی میں اس کو مارا ہوں اور یہ کھا کر گیا ہے اور کفر کے گھاٹ اترا ہے، اور کئی مرتبہ اسی کے اصول کے اعتبار سے میں نے اس کو کافر ثابت کیا ہے۔ اور اس کا شہزاد عالم مصباحی جو اس نے کہا تھا کہ گستاخ رسول کو یعنی دیوبندی وہابی کو گالی دینا یہ اللہ اور اس کے رسول کی سنت ہے، تو اس کے شہزاد عالم نے اس کے اوپر کفر کا فتویٰ لگایا تھا، یہ کہا تھا کہ اس پر توبہ بھی لازم ہے۔ اس کی توبہ ابھی تک آئی نہیں کیونکہ اس نے لائیو پر یہ بات کہی تھی، تو یہ لازم ہے، یہ اصول ہے، یہ قاعدہ ہے کہ وہ بھی آ کر توبہ لائیو پر کریں، لیکن یہ ابھی تک وہ کرنے سے قاصر رہا۔ یعنی کہ اس کو جو بھی لوگ جو مفتی شہزاد عالم نے اس پر فتویٰ لگایا ہے، تو پھر اس کے لوگ جب بھی آ کر اس کو سلام کریں گے تو پھر وہ بھی کافر ہو جائیں گے، کیونکہ ان کے یہاں تو بھائی کافر کو سلام کرنے سے بھی بندہ کافر ہو جاتا ہے نا۔ تو یہ مرتے دم تک یعنی مر جائے گا، اس کی نسلیں بھی آ کر مر جائے گی، لیکن اپنے اعلیٰ حضرت کا دفاع نہیں کر پائیں گی۔ یہ میں چیلنج دے رہا ہوں، یہ میرا دعویٰ ہے۔ آجا اصل موضوع کی طرف جہاں میں بات کرنی ہے، اور مکمل جو ہے نا وہ حوالہ پیش کر، مکمل دعویٰ پیش کر، اور حکم لگا، میں نے یہ کہا تھا مکمل فتاوی رضویہ شریف کی عبارت پیش کر۔ اگر مکمل فتاوی رضویہ شریف کی عبارت پیش کرنے کی تیری بس کی بات نہیں ہے تو بھونکتا رہے، میں خاموش ہو کر کے سن رہا ہوں، جب تو پوری عبارت بھیج دے گا ہم بات وہاں سے شروع کر دیں گے، ٹھیک ہے نا؟ یہ دیکھیے میں نے اس کو حوالہ بھی بھیج دیا ہے، توضیح البیان للقزائن العرفان غلام رسول سعیدی کی، یہ پیش کر رہا ہے کہ اکثر قاعدہ یہ ہے کہ اگر کسی کا رد کرنا ہو تو صرف اتنی ہی عبارت پر اتفاق کیا جاتا ہے جو رد کے لیے کافی ہو۔ یہ اپنے قاعدے سے بھاگ رہا ہے، اپنے قاعدے سے مکر رہا ہے۔ یہ فرحت رضوی اپنے علماء کے قاعدے اور اصول نہیں پتہ اس کو، اور یہ چلا ہے مناظرہ کرنے، اور وہ بھی دیوبندی سے، اور اپنے آپ کو سنی کہتا ہے۔ تو میں نے اس کو یہ حوالہ دیا تھا کہ بھائی تیرے جو عالم تھے انہوں نے جو ہے اپنے نواسے کو کہا تھا کہ بھائی قبر کے اوپر پیشاب کر، کیونکہ یہ سنت ہے، تو یہ سنت میرے سے چھوٹ گئی ہے۔ تو میں اس سے پوچھتا ہوں، جب تیرے عالم نے کہا کہ یہ سنت ہے تو اس سنت پر کتنی مرتبہ عمل کیا ہے فرحت رضوی؟ حوالہ پورا حوالہ فتاوی رضویہ شریف کا۔
یہ دیکھیے بات نہیں کرے گا, یہ جواب نہیں دے گا. میں نے اس کو حوالہ بھیج دیا ہے. یہ دیکھیے میں نے اسکرین ریکارڈنگ بھی کر لی ہے کہ میں نے کیا کیا اس کو حوالے دیے ہیں اور کون کون سے دیے ہیں. الحمدللہ میں نے اس کو پورا صفحہ بھیجا ہے جہاں پر میرا یہ اشکال ہے جتنا مجھ کو رد کرنا ہے اس کے اصول کے اعتبار سے. یعنی یہ خود اپنے غلام رسول سعیدی کے اصول سے بھاگ رہا ہے, کیونکہ مجھے معلوم ہے کہ اگر یہ رضا خانی اپنے علماء کے اصول پر ہی آ جائے کم سے کم تو مناظرے میں جو ہے شکست کھا لیں گے. اسی لیے یہ اپنے علماء کو ٹھوکر مار دیتے ہیں کہ یہ ہمارے مسلک کے ہی نہیں ہیں, یہ ہم ان کو جانتے ہی نہیں ہیں, یا پھر یہ ان کا بہانہ ہوتا ہے. یہ اپنے غلام رسول سعیدی کے جو قاعدہ اس نے بیان کیا ہے کہ اکثر قاعدہ یہ ہے, تو یہ اپنے قاعدے سے مکر رہا ہے. اور اس کے امتیاز اہل سنت میں لکھا ہے کہ جو مسلک اعلیٰ حضرت کی مخالفت کرے گا اس کا خاتمہ ایمان پر نہیں ہوگا. یعنی اپنے قاعدے سے جو مسلک اعلیٰ حضرت کے جو ان کے معتبر عالم ہے غلام رسول سعیدی, تو یہ اپنے علماء کے اصول سے جو ہے مخالفت کرنا, یعنی مسلک کی ایک مخالفت کر رہا ہے. یعنی ان کے مسلک کے اندر یہ قاعدہ ہے کہ جس کو جتنا رد کرنا ہے اتنی عبارت پیش کی جاتی ہے. تو یہ اپنے جو ہے مسلک سے جو ہے مکر رہا ہے, اس کو ٹھوکر مار رہا ہے اور اپنی مسلک لے کر چل رہا ہے. فرحاد رضوی تو یہ کہہ دے کہ غلام رسول کو میں نہیں مانتا, تو میں اس کے بعد آپ کو حوالہ دیتا ہوں. ہاں حوالہ جلدی پیش کرو اگر بات کرنی ہے تو, پورا حوالہ. غلام رسول سعیدی کو تم نہیں مانتے؟ ہم اعلیٰ حضرت پر بات کر رہے ہیں تو صرف اعلیٰ حضرت کی حوالہ پیش کرو. یعنی اصول نہیں چلیں گے کسی کے؟ اصول بھی چلیں گے, لیکن جس عبارت کی بات ہوگی تو بغیر مکمل بات کی ہوئی اور بغیر مکمل بات کو پڑھے ہوئی کوئی بات سمجھ میں نہیں آتی ہے. تو آپ کو چاہیے کہ جس کا جواب چاہیے تو مکمل پڑھ کے سنائے. آپ کو پتا ہے کہ پڑھ کے سنانے کی آپ کی حیثیت نہیں ہے. میں نے فتاوی رضویہ بھیج دی ہے اور میں نے عبارت بھی پڑھ دی کہ اس کے اندر لکھا ہے کہ ایسے کو خدا کہتا ہے جس کا علم حاصل کیے سے حاصل ہوتا ہے, اس کا علم اختیار میں ہے چاہے تو جاہل رہے. ایسے کو جس کا بہکنا, بھولنا, سننا, اونگنا, غافل رہنا, ظالم ہونا حتیٰ کہ مر جانا سب کچھ ممکن ہے. کھانا پینا, پیشاب کرنا, پخانا کرنا, ناچنا, تھرکنا, نٹ کی طرح خوراک کہنا, عورتوں سے جمع کرنا, لبادت جیسی خبیث بے حیائی مرتکب ہونا, حتیٰ کہ مخنث کی طرح خود مفعول بننا. کوئی خباثت, کوئی جو ہے کوئی فضیت اس کی شان کے خلاف نہیں. وہ کھانے کا منہ اور وہ بھرنے کا پیٹ, معاذ اللہ, کہ اس کے اعلیٰ حضرت نے اللہ رب العزت کو یہ گالیاں دی ہیں. اور میں نے اس کے 2 اصول بتائے, 3 اصول بتائے کہ یہ جتنا یہ قاعدہ ہے کہ جتنی عبارت کا رد کرنا چاہتا ہے اتنی ہی عبارت پیش کر سکتے ہیں. یہ اپنے قاعدے سے بھاگ رہا ہے. اور دوسری بات, تبیان القرآن کے اندر کہا ہے کہ الزامی طور پر بھی اگر ایسا کہے تو وہ شخص کافر ہے اور اس کا قتل کرنا واجب ہے. اور دوسری بات, میں نے فتاوی مظہریہ کے اندر سے دکھایا کہ اس کے اعلیٰ حضرت کے یعنی اس کا اصول ہے کہ اگر کسی کو گالیاں دینا ہو تو وہ اپنے اوپر سے یہ کہہ دے کہ بھئی فلاں شخص نے آپ کو ایسی ایسی گالیاں دی ہیں, تو وہ اپنی طرف سے گالیاں بھی دے دیتا ہے, اپنا دل بھی ٹھنڈا کر لیتا ہے. اور یہ اس کے اعلیٰ حضرت نے ایسا کیا ہے اس کتاب کے اندر, فتاوی رضویہ کے اندر. چلو پورا حوالہ پیش کرو جلدی فٹافٹ. یہ دیکھیں سامعین, یہ فرحاد رضوی کی اتنی اوقات نہیں ہے کہ عبد الرحمن سے بات کرے یا کسی بھی ہمارے ادنا سے ادنا چھوٹے سے چھوٹے طالب علم سے بھی یہ بات نہیں کر پائے گا. یہ واللہ ہی میرا دعویٰ ہے, کیونکہ فرحاد رضوی خود نہیں جانتا کہ اپنے اصول کیا ہیں. یعنی میں دعوے کے ساتھ اپنی جماعت کو مبارکبادی پیش کرتا ہوں کہ یعنی کہ وہ چھوٹا بھی کیوں نہ ہو طالب علم, یا مکتب میں ہی کیوں نہ پڑھتا ہو, وہ فرحاد رضوی سے بات کر لے. واللہ میں کہہ رہا ہوں کہ الحمدللہ ہماری جو ہے وہاں پر فتح ہوگی, ہم فتح یاب ہوں گے انشاءاللہ. یعنی یہ اپنے اصولوں سے ناواقف ہے, تو میں یہ بالکل خوشخبری دے رہا ہوں کہ آپ اس سے فتح پا سکتے ہیں, کیونکہ یہ اپنے اصول سے ناواقف ہے اور اپنے اصولوں کو ٹھوکر مار رہا ہے. چلو حوالہ پیش کرو پھٹافٹ. انشاءاللہ میں یہ اسکرین ریکارڈنگ ڈال دوں گا کہ میں نے اس کو کتنے بجے حوالہ دیا ہے اور کون کون سا حوالہ دیا ہے. اس کو میں نے پھٹا ہوا رضویہ کی جلد نمبر 15 بھی بھیج دی, لیکن اس کی آنکھوں کو کیا ہوا پتہ نہیں, لقوہ مار گیا ہے یا کیا ہوا ہے پتہ نہیں, کہ اس کو حوالہ نظر نہیں آ رہا, یا پھر اس نے دیکھ بھی لیا ہے اور یہ بہانے بازی کر رہا ہے کہ بھائی مجھے یہ تمہاری بات کا جواب میرے پاس نہیں ہے, اسی لیے میں بس یہی ایک بات کو پکڑا ہوا بیٹھوں گا. اور یہ کہہ رہا ہے کہ میرے موبائل کے اندر اس کا نمبر سیو ہے. میں لعنت بھیجتا ہوں اس شخص کے اوپر, اگر اس کا نام میرے فون میں سیو ہو تو میں ایسے شخص پر لعنت بھیجتا ہوں اور ایسے فون کو پھوڑ دوں گا, کیونکہ میں رضا خانی کا کسی کا بھی نمبر سیو نہیں کرتا. چلو بھیجو فتاوی رضویہ شریف کی مکمل عبارت جلدی بیٹا فٹافٹ. ہاں
دیکھیے یہ بس یہی کرے گا، اس کے پاس کوئی جواب نہیں ہے۔ میں پوری دیوبندی جماعت کو یہ مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ آپ اسے کبھی بھی فون لگائیں اور بات کریں، انشاءاللہ یہ آپ سے بات نہیں کرے گا، بس بد کلامی، فحاشی اور اپنے اعلیٰ حضرت کی سنتوں کو زندہ کرنا، کیونکہ یہی کام تو ان کا ہے۔ کیونکہ ان کے جو کیا کہتے ہیں، یہ حوالہ لے لے فیضان اعلیٰ حضرت، اس کے اندر لکھا ہے صفحہ نمبر 275 میں، آج کل کے جو تہذیب کے مدعی ہیں وہ چند ستار کو دیکھتے ہی حضور کی کتابوں کو پھینک دیتے ہیں، یعنی ان کے اعلیٰ حضرت کی کتابوں کو پھینک دیتے ہیں اور کہتے ہیں کہ ان کتابوں میں تو گالیاں بھری پڑی ہیں۔ اور دوسری کتاب المیزان، اعلیٰ حضرت نمبر، اس کے صفحہ نمبر 38 پر لکھا ہے، ان کا اس میں گرامی ایک مذہبی گالی سمجھا جاتا ہے۔ اس بھیانک اور افسوسناک صورتحال کی ذمہ داری بھی ہم پر ہی عائد ہوتی ہے۔ یہ دیکھیے ان کے خود کے علماء کہہ رہے ہیں کہ ان کو ایک مذہبی گالی سمجھا جاتا ہے، اور اس کے اعلیٰ حضرت کو کہتے ہیں ان کی اعلیٰ حضرت کی کتابوں کو پھینک دیا جاتا ہے۔ تو یہ بتائیں یہ کہاں سے جواب دیں گے؟ اور حضرت مرتضیٰ حسن چاندپوری رحمہ اللہ نے اعلیٰ حضرت کی جو ہے گھر کے آگے جو ہے مکان لیا اور وہاں پر چارپائی لی اور بیٹھ گئے کہ تیرے اعلیٰ حضرت کو بلا اور کہے کہ اس سے مجھے جو ہے مناظرہ کرے، لیکن اس کا اعلیٰ حضرت نہیں آیا۔ اس کا اعلیٰ حضرت پوری زندگی بھاگتا رہا علماء دیوبند سے۔ تو یہ آج کل کے جو رضا خناسی ہیں، جو رضوی جو ان کو کہتے ہیں، یہ کیوں نہ بھاگیں گے؟ اسی لیے تو کسی نے کہا ہے کہ معترف دیوبند کا جب سے زمانہ ہو گیا، معترف دیوبند کا جب سے زمانہ ہو گیا، بند سارے رضویوں کا کارخانہ ہو گیا۔ تو یہی ماحول ہے۔ آپ اس ویڈیو کو سماعت فرمائیں۔ الحمدللہ ہم نے اس کو جو ہے شکست دے دی ہے، اس کے پاس کوئی جواب نہیں ہے۔ ہم نے اس کو جو ہے شکست خوردہ ثابت کر دیا، کیونکہ اس نے اپنے اعلیٰ حضرت کو بچانے سے انکار کر دیا اور بس یہی ایک رٹ لگا رہا ہے۔ تو میں یہ کہہ رہا ہوں کہ جب فرحت رضوی نہیں دے سکتا تو اس کے بڑے بڑے علماء، اس کے بڑے بڑے مفتی جواب نہیں دیں گے، تو پھر یہ کیا جواب دے گا؟ بس آپ آواز کو جو ہے اس آڈیو کو سماعت فرمائیں اور فرحت رضوی کی حقیقت کو سمجھیے کہ یہ کیسے لوگوں کو گمراہ کرتا ہے۔ اس کے پاس کوئی علم نہیں ہے، آتا جاتا کچھ نہیں ہے، بس خاکہ کرتا ہے۔ میں نے کئی مرتبہ اس کو نبی کا مخالف ثابت کیا اس کے گھر کے اصول کے اعتبار سے، لیکن اس سے بھی یہ قاصر ہے۔ آپ اس آڈیو کو سماعت فرمائیں۔ جزاکم اللہ خیر و احسن الجزا۔ ہر کمنٹ میں اپنی رائے ضرور دیں کہ اس خبیث کو کیا کیا القاب سے نوازا جائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔